औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूं एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आई हूं। इसमें मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे जानवरों के बारे में जो कि अल्लाह के नेक बंदों से निस्बत की बिना पर जन्नत में जाएंगे। वैसे तो जन्नत अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए बनाई है और बिलखसूस मुसलमानों के लिए, लेकिन बहुत से ऐसे जानदार भी हैं जो कि अपने अमाल या कुछ वाक़यात की बिना पर इंसानों के साथ और बिलखसूस अल्लाह के नेक बंदे वलिया औलिया के साथ जन्नत में दाखिल होंगे। उनके बारे में मैं आपको बहुत ही तफसील से बताऊंगी। इनमें हमारे पास सबसे पहले जो जानवर आता है वो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी अल-कस्वा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार होकर मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमा हुए। मैदान अरफात में ये ऊँटनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थी और जबल रहमत जो कि मैदान अरफात में वाक़या है, उस मुकाम पर, अरफा के मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ऊँटनी पर सवार होकर हुज्जतुल विदा का आखिरी खुतबा फरमाया। मैदान अरफात में जहाँ ये ऊँटनी खड़ी थी वहाँ सफ़ेद लोह नस्ब कर दी गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ऊँटनी से बहुत मोहब्बत करते थे और जन्नत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ऊँटनी के हमरा दाखिल होंगे। अब हम दूसरे जानवर की बात करें तो ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी नाकतुल्लाह है और नाकतुल्लाह का मानी है अल्लाह की ऊँटनी। और इस ऊँटनी का ज़िक्र कुरान पाक में सूरह हूद की आयत नंबर 64 में किया गया है और इसका मतलब है शर्फ़ व इज़्ज़त वाली। ऊँटनी का मोजज़ा आपके सामने बयान करती जाऊँ कि जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से ख़ताब कर रहे थे तो उस वक्त उनकी कौम ने आपके सामने एक शर्त रखी कि अगर ये सामने वाली पहाड़ी से एक जीती जागती ऊँटनी नमूदार हो जाए और फिर वो एक बच्चे को जन्म दे तो फिर हम आपको मान लेंगे, इस आप पर ईमान ले आएंगे। इस पर आप अल्लाह ताला की तरफ से ये मोजज़ा हुआ और एक ऊँटनी बरामद हुई। उनके मुश्रिक थे, अपनी बात से मुकर गए और उन्होंने उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उस कौम पर अज़ाब नाजिल हुआ। अब मैं आपसे जिस वाक़े का ज़िक्र करने वाली हूँ वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का मेंढा है। आप लोगों को इस वाक़या का तो इल्म है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि वो अपने सबसे अज़ीज़ चीज़ की कुर्बानी करें, जिस पर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बानी की नीयत से वो एक पहाड़ी पर ले गए और वहाँ पर उनको कुर्बानी के लिए पेश किया और अल्लाह ताला की तरफ से जन्नत से एक मेंढा आया। जब वो अपनी आँखों पर पट्टी बांध कर कुर्बानी कर रहे थे तो उनको पता न चला, जैसे ही उन्होंने अपनी आँखें खोली तो अल्लाह ताला की तरफ से एक मेंढा उनकी जगह पर ज़िबा था और ये वही मेंढा है जो कि क़यामत के दिन जन्नत में दाखिल होगा। अब अगला जिस जानवर की हम बात करने वाले हैं वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बछड़ा। दो फरिश्ते इंसानी शक्ल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बेटे की बशारत दी। चूँकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम नाफरमान थी, इस वजह से उन पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल होगा, ये हुक्म सुनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मेहमानों की मेहमान नवाज़ी के लिए अपने बछड़े को ज़िबा किया और जब उसका खाना बनाकर उनको पेश किया गया तो उन्होंने बताया कि हम अल्लाह के फ़रिश्ते हैं और हम ये खाना नहीं खा सकते। बाज़ रवायात में आता है कि वो बछड़ा भी जन्नत में दाखिल होगा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हमरा वो जन्नत में दाखिल होगा।
اب ہم جس اگلے جانور کی بات کرنے والے ہیں وہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گائے، اور قرآن پاک میں اس گائے کے نام پر پوری ایک سورت ہے جو کہ سورہ بقرہ ہے۔ چونکہ یہ بنی اسرائیل کا واقعہ ہے، بنی اسرائیل نے ایک شخص کو قتل کر دیا، اور یہاں پر اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوا کہ کوئی بھی پیلے رنگ کی گائے ذبح کی جائے، اور گائے کے گوشت کا ایک ٹکڑا لاش کے اوپر مارا جائے۔ جیسے ہی گوشت کا ٹکڑا لاش کے اوپر مارا گیا، وہ شخص زندہ ہو گیا، اور زندہ ہوتے ہی اس نے اپنے قاتل کا نام بتایا اور وہ دوبارہ مر گیا۔ تو بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ وہ گائے بھی جنت میں داخل ہوگی۔ اب ہم جس اگلے جانور کی بات کرنے والے ہیں وہ ہے حضرت عزیز علیہ السلام کا گدھا۔ حضرت عزیز علیہ السلام کو جب بخت نصر نے قید کر لیا تھا تو وہ قید سے رہائی پا کر واپس اپنے شہر فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ جب وہ فلسطین میں روانہ ہوئے تو اس وقت ان کے ہمراہ ان کا گدھا بھی تھا، اور اس کا ذکر سورہ بقرہ میں بہت ہی تفصیل سے کیا گیا ہے۔ اگلا جو جانور جنت میں داخل ہوگا وہ حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں رکھنے والی مچھلی ہے۔ اور اس کے واقعہ کے بارے میں آپ ویسے بھی جانتے ہوں گے، جب ان کی قوم پر عذاب نازل ہوا تھا تو بہت سارے لوگ جو تھے وہ کشتی میں سوار ہو گئے، اور جیسے ہی کشتی کچھ سفر طے کیا تو وہ کشتی ڈوبنے لگی۔ ان کی روایات کے مطابق، ان کے رواج کے مطابق یہ تھا کہ اگر کوئی بھی غلام کشتی میں سوار ہو جاتا ہے تو وہ کشتی ڈوبنے لگتی ہے۔ اس وقت انہوں نے قرہ نکالا، اور قرہ میں 3 مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا، چونکہ انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو اٹھا کر پانی میں پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت مچھلی کو حکم دیا کہ وہ فوراً سے آپ علیہ السلام کو نکل لے، اور وہ ان کی خوراک نہیں ہے بلکہ ان کو اسی میں محفوظ رکھنا ہے۔ بعض روایات کے مطابق 3 دن تک آپ ان کے پیٹ میں رہے، اور بعض روایات میں 40 دن ملتے ہیں، اور یہی وہ موقع ہے جب اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی تھی، اور آپ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ آپ کثرت کے ساتھ آیت کریمہ کی ورد کریں۔ اب ہم جس پرندے کی بات کرنے والے ہیں وہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی ہدہد۔ حضرت سلیمان علیہ السلام دنیا کے حاکم، حکمران اور بادشاہ تھے۔ وہ نہ صرف انسانوں پر بلکہ چرند پرند پر بھی حکومت کرتے تھے، اور وہ پرندوں کی بولی بھی سمجھتے تھے۔ ہدہد ان کا بہت ہی خاص پرندہ تھا۔ آپ جہاں بھی سفر فرماتے ہدہد آپ کے ہمراہ جاتے، اور یہ دور دراز کی جگہوں پر پانی کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو پانی کے ہونے کا بتاتی۔ اگلا حشرات الارض جو جنت میں داخل ہوگا وہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے ہم کلام ہونے والی چونٹی ہے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں کیا گیا ہے، اور قرآن پاک میں ایک سورہ نمل اس پر نازل فرمائی گئی۔ ایک دفعہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر کہیں جا رہا تھا کہ چونٹیوں کے سردار نے دور سے دیکھا اور کہا، تمام چونٹیوں کو کہا کہ اپنے بل میں چلے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر تمہیں کچل دے۔ اس نے بہت ہی آہستہ آواز میں کہا تھا، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی آواز سن لی اور اس کو اپنی انگلی پر ہتھیلی پر بٹھا لیا۔ اس نے ہتھیلی پر بیٹھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام سے کلام کیا، اور یہ کلام قرآن پاک میں موجود ہے۔ اب نیکسٹ جو جانور جنت میں داخل ہوگا وہ اصحاب کہف کا کتا ہے۔ اصحاب کہف جو کہ چھپ گئے تھے، جنہوں نے اپنے آپ کو غار میں چھپا لیا تھا، جب وہ چھپنے کے لیے ہجرت کے لیے جا رہے تھے کہ وہ کتا بھی ان کے ہمراہ چل پڑا۔ انہوں نے بہت کوشش کی کہ کتا جو ہے وہ چلا جائے، ان کو چھوڑ کے چلا جائے۔ انہوں نے اسے بہت ڈرایا۔ وہ اس بات سے ڈرتے تھے کہ کتا جب بھونکے گا تو وہ لوگ پکڑے جائیں گے،
لیکن کتا ان کو چھوڑ کر نہ گیا، اور بعض روایات میں ملتا ہے کہ وہ 100 سال تک وہاں پر ایک غار میں سوئے رہے، اور کتا بھی ان کے ہمراہ سویا رہا۔ جب وہ بیدار ہوئے تو کتا بھی ان کے ہمراہ بیدار ہوا، اور یہ وہ کتا ہے جو کہ ان کے ہمراہ جنت میں بھی داخل ہوگا۔ یہ میں نے اسلامی پوائنٹ آف ویو سے چھوٹی سی ویڈیو بنانے کی اور آپ کو کچھ معجزات بتانے کی کوشش کی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک بھی ویڈیو پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔